बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिलमुमिनीना रऊफ़ुर रहीम। बेशक तुम्हारे पास एक ऐसे रसूल तशरीफ़ लाए हैं जो तुम ही में से हैं, जिस पर तुम्हारा मशक्क़त में पड़ना सख्त ग्रां गुजरता है, और जो तुम्हारी भलाई के नहायत चाहने वाले हैं, जो ईमानदारों के साथ बड़े ही मुशफ़िक़ इंतहाई मेहरबान हैं। अज़ीज़ तलबा, ये जो आयत है सूरह तौबा से ली गई है, जिसमें ईमान वालों को गुड न्यूज़ दी जा रही है, खुशखबरी सुनाई जा रही है। बहुत ही अच्छा पैगाम दिया जा रहा है कि ए ईमान वालों, तुम्हारे लिए अल्लाह ने जो नबी मबऊस किए हैं, 1,24,000 पैगम्बर आए हैं, लेकिन अल्लाह ताला उस नबी की ख़ास तशरीफ़, जो ख़ास तारीफ़ कर रहे हैं, जो आखिर में तशरीफ़ लाए हैं, अल्लाह फरमा रहे हैं कि बेशक तुम्हारे पास ऐसे रसूल आए हैं जो तुम ही में से हैं। पहली बात ये फरमाई गई है कि जो तुम ही में से हैं, इसका मतलब ये बनता है अज़ीज़ तलबा कि वो नोए इंसानी से तल्लुक़ रखने वाले थे। और जब आप मक्का में तशरीफ़ लाए, उस वक़्त आपके चचा भी थे, और इसी तरह आपकी फूफियाँ भी थी, आपके पूरे अज़ीज़ व अक़ारब मौजूद थे, और आप उन्हीं के दरमियान पले बढ़े और उन्हीं के साथ तल्लुक़ रखा। और फिर आपको एक कुरैश का कबीला अता किया गया जो बहुत ही ज़्यादा मुअज़्ज़ज़ था मक्का में, और बहुत से इलाकों से लोग मक्का में हज करने के लिए आते थे। इस हवाले से कुरैशियों को ख़ास इज़्ज़त दी जाती थी, क्योंकि वो मक्का में जो खाना काबा है उसके मतवली है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम्हारे पास वो नबी भेजा गया है जो तुम ही में से है, और उसकी अगली सिफ़त ये है कि तुम्हारा मशक्क़त में पड़ना उन पर ग्रां गुजरता है। ये देखें कितना बड़ा हम पर एहसान अल्लाह का कि ऐसे रकीकुल क़ल्ब नबी दिए गए हैं, ऐसे नरम दिल नबी दिए गए हैं, ऐसे अखलाक से भरे हुए नबी दिए गए हैं, जो हमारे ऊपर रहम फरमाते हैं, और हमें मशक्क़त में देखते हैं तो उनका दिल जो है वो परेशान हो जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत मोहम्मदिया को बहुत ज़्यादा फैसिलिटेट किया है, बहुत ज़्यादा अल्लाह से खुसूसी जो है वो रियायतें लेकर दी हैं। कौन कौन सी रियायतें हैं? आपको पता है अज़ीज़ तलबा, ये जो रोज़े हम रखते हैं, शाम के वक़्त हम इसको अफ्तार करते हैं, और फिर हमें ये सहूलत दी गई है कि सारी रात भी खाते रहें तो कोई हर्ज नहीं। जबकि दूसरी अहले किताब उम्मतें जिनको रोज़ा फ़र्ज़ किया गया था, आप देखिए कि उनको कहा जाता था कि रोज़ा मगरिब के वक़्त खोल लो और जितना खाना खा लो, उसके बाद जब तुम सो गए तो तुम्हारा रोज़ा शुरू। इसी तरह हम नमाज़ पढ़ते हैं, जितनी दूसरी उम्मतें हैं सबको ये कहा गया है कि तुम्हारी ये जगह है नमाज़ पढ़ने के लिए, ये जगह है अल्लाह को याद करने के लिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अल्लाह ताला ने पूरी दुनिया को सजदागाह बना दिया। एक बंदा सफ़र पे जा रहा है, किबला रुख खड़ा हो जाए नमाज़ पढ़ ले, घर में है किबला रुख खड़ा होकर, दफ्तर में है बैठ कर नमाज, जहाँ उसका किबला बनता है नमाज पढ़, हर जगह पाक कर दी गई है। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अल्लाह से रहते लिया कि मेरी उम्मत पर ज़्यादा से ज़्यादा आसानियाँ हो जाएँ। अब आप देखें कि हम लोग सफ़र करते हैं, सफ़र में तकलीफ़ होती है, सफ़र जो है वो थोड़ा सा रूटीन को ख़राब करता है, जिस्म को भी जो है वो थोड़ी सी क्या कहते हैं मजबूरी के साथ चलना पड़ता है, नातवां जिस्म हो जाता है, एनर्जी ज़्यादा लग जाती है। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जो बंदा सफ़र करता है वो अपनी नमाज को आदी कर दे। इसी तरह जो सफ़र करता है वो रोज़े छोड़ दे और बाद में रख ले। इसी तरह जो हज या फ़र्ज़ है, लेकिन आपने फरमाया कि जो बंदा इसकी इस्तात नहीं रखता वो ना करे। तो जो काम बंदे से आसानी से हो सकता है ना, हमारे नबी ने वही करने का कहा। इसलिए अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं कि ऐसा नबी है जिसका तुम्हारा मशक्क़त में पड़ना सख्त नागवार है, कि वो नहीं चाहते मेरी उम्मत को तकलीफ़ आए। फिर अज़ीज़ तलबा, अल्लाह ने हर नबी को ये एजाज़ दिया, ये ऑफ़र दी कि तुम बतौर नबी एक ऐसी दुआ कर सकते हो जो मैं लाजमी कबूल करूँगा। हर नबी ने की और अल्लाह ने उसकी पूरी की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी यही ऑफ़र थी कि तुम भी दुआ करो, मैं तुम्हारी दुआ करूँ। अब अल्लाह के नबी ने क्या किया, आप देखें, अल्लाह के नबी ने वो दुआ को संभाला हुआ है। वो दुआ जो है अल्लाह के नबी ने नहीं की, वो दुआ अल्लाह के नबी ने क़यामत के दिन के लिए संभाल ली कि उस वक्त मैं अपनी उम्मत के लिए दुआ करूँगा, अल्लाह कबूल करेगा। आप अंदाज़ा करें, वो दुआ भी अल्लाह के नबी ने अपनी उम्मतियों के लिए रखी कि मेरी उम्मती जो है वो जहन्नम में ना जाए, अगर एक चले भी गए हैं तो मैं दुआ करके उनको वापस ले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त तक सजदे में पड़े रहेंगे जब तक आपका आखिरी उम्मती बाहर नहीं आ जाता जहन्नम से। हर उम्मती को अल्लाह के नबी ने लेकर आना है। इसलिए आप देखेंगे कितना अल्लाह के नबी जो है वो हमारे लिए मुशफ़िक़ हैं कि कहीं मेरी उम्मती को तकलीफ़ ना आए। एक चीज़ अज़ीज़ तलबा ये देख लें, मेरी बात सुन लें, कि वो उम्मती बाहर आएंगे जहन्नम से जिन्होंने शिरक नहीं किया होगा। अगर किसी ने शिरक किया होगा ना, तो वो ज़िंदगी में माफ़ी मांग ले। एक बंदा शिरक करते हुए मर गया ना, तो उसकी कोई सिफारिश नहीं चलनी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी सिफारिश वहाँ पर काम नहीं देगी।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر امتی کو سفارش ہے سوائے مشرک کو. اس لیے اللہ فرما رہے ہیں کہ ان کا مشقت میں پڑھنا ان کے لیے مشکل ہے، امتی کا مشقت میں پڑھنا. اس کے بعد اللہ فرماتے ہیں تمہارے نبی ایسے ہیں جو تمہاری بھلائی چاہتے ہیں، ہمہ وقت تمہاری بھلائی چاہتے ہیں، تمہارے لیے اللہ سے مانگتے ہیں اور اللہ سے یہی گزارش کرتے ہیں امتی امتی یا اللہ میری امت کا خیال رکھ. اور یہی وجہ ہے کہ یہ جو شب قدر ہے، شب قدر کی جو 5 راتیں ہیں اس کا ثواب کتنا، 83 سال سے زیادہ ثواب رکھا ہے کہ میری امت جو ہے وہ تھوڑا کام کرے اس کو ثواب زیادہ ملے. ہم 5 راتیں ہر رمضان کو لگاتے جائیں تو ہر سال ہمیں 83 سال کی اضافی عبادت کا ثواب ملتا ہے. بتائیں ہمارا کتنا ثواب اکٹھا ہو جائے گا. یہ بھی امت محمدیہ کو ملا. تو اس لیے اللہ کے نبی کی یہ خواہش ہے کہ میری امتی جو ہے کامیاب ہو جائے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری مثال اس بندے کی طرح ہے کہ جو مچھروں کو، جو ایسے ہوائی چیزیں جو آگ کی طرح جاتی ہیں وہ جلتی ہیں، میں روکنے کی کوشش کرتا ہوں. میں امتیوں کو جہنم سے روکنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ میرے امتی جہنم میں نہ جائے. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ جس نے سچے دل سے یہ اقرار کر لیا کہ اللہ ہی اس کا رب ہے اور اس پر وہ قائم رہا، وہ ضرور جنت میں جائے گا. کتنی بڑی بات ہے بتائیں. ایک کلمہ پڑھنے سے بندہ جنت میں چلے جاتا ہے. لیکن عزیز طلبہ ہمیں بھی خود خیال رکھنا چاہیے کہ ہمارے نبی جو ہیں جو ہمارے لیے اتنے حریص ہیں، ہمیں بھی کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ ان کی اتباع کریں، ان کی پیروی کریں، ان کے نقش قدم پہ چلیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، آپ سن لیجیے حدیث بڑی اہم ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرا ہر امتی جنت میں جائے گا. آپ سن لیا، یہ گارنٹی سن لیا. لیکن اللہ کے نبی فرماتے ہیں مگر جس نے انکار کیا، مگر جس نے انکار. صحابہ کرام جو ہے متعجب ہوئے، کہنے لگے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے سب تابع دار ہیں، آپ کا انکار کون کرنے والا ہے؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں میری بات سن لو صحابہ، جس نے میری بات کو مانا وہ جنت میں جائے گا، جس نے میری بات کو سن کر اس پر عمل نہیں کیا، ایک کان سے سنی دوسرے کان سے نکال دی، وہ جہنم میں جائے گا. آپ اندازہ کریں پھر نبی کی سنت کتنی ضروری ہے. آج ہم کہہ دیتے ہیں یہ نبی کی سنت ہے، پھر کیا ہوا؟ نہیں، جس سنت پر آپ نے حکم دیا کہ یہ کام کرو وہ کرنا ہمارے لیے ضروری ہے. یہ نہیں کہ ہم کہیں کہ یہ تو ویسے کہا گیا ہے. تو ان لوگوں کو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ نے روشنی دینی ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو مقام دینا ہے جو نبی کی پیروی کرتے رہے ہوں گے. اور نبی کی پیروی کیا ہے عزیز طلبہ؟ مختصر بات یہ ہے کہ ہر غلط بات سے رک جانا یہ نبی کی پیروی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جھوٹ نہیں بولتے تھے تو ہمیں بھی نہیں بولنا چاہیے، گالی نہیں نکالتے تھے، غیبت نہیں کرتے تھے، چغلی نہیں کرتے تھے، دوسروں کا حق نہیں مارتے تھے، دوسروں کو اسکپ نہیں کرتے تھے، دوسروں کے ساتھ منافقت نہیں کرتے تھے، صحیح بات کرتے تھے اور لوگوں کی خیر خواہی کرتے تھے. تو جو باتیں روٹین میں ہیں وہی نبی کی باتیں ہیں، اس میں کون سی؟ لیکن ہمیں یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ میں اپنے نبی کی سنت پہ چلوں، میں اپنے نبی کو فالو کروں. اور اگلا طریقہ یہ ہے عزیز طلبہ کہ اپنے نبی پر زیادہ سے زیادہ درود بھیجا جائے. اللہم صلی علی محمد، یہ درود ابراہیمی ہے جس کو نماز میں پڑھا جاتا ہے اور اس کا ورد کرنا چاہیے. کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن میرے سب سے قریب وہ شخص ہوگا جو مجھ پر زیادہ درود پڑھتا ہوگا. اسی طرح آپ نے فرمایا کہ تمہاری دعائیں جو تم کرتے ہو وہ آسمان اور زمین کے درمیان رہتی ہیں. کیوں؟ کہ جس دعا میں تم مجھ پر درود نہیں پڑھتے وہ دعا اللہ کے پاس جاتی نہیں. اس لیے ہر دعا مانگتے ہوئے آپ پر درود پڑھنا بھی ضروری ہے. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو میرے اوپر درود بھیجتا رہے گا نا، اللہ تعالیٰ اس کو نیکیاں دے گا اور اس کے درجات بلند کرے گا. اور اسی طرح اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جو درود بھیجتا رہا ہوگا نا اور زیادہ درود بھیجتا رہا ہوگا، اس کے پاس اور ٹائم نہیں بچا ہوگا کہ اپنے لیے دعا کر لے، اللہ تعالیٰ اس کی دل کی حسرتوں کو بغیر درخواست کے پورا کر دے گا کہ یہ نبی پر درود پڑھتے رہے. بات آپ کو سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ درود پڑھنا بڑا ضروری ہے. ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر چڑھ رہے تھے تو آپ نے فرمایا آمین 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 3 دفعہ کہا. تو صحابہ کرام حیران ہوئے کہ یہ ایسے ہی آمین کر رہے ہیں. تو کیا ہوا؟ نماز جمعہ کے بعد صحابہ کرام بیٹھ کے ساتھ کہنے لگے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے آج خلاف معمول 3 دفعہ آمین کہا، کیا وجہ بنی؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہنے لگے کہ میرے پاس اس وقت جبرائیل علیہ السلام آئے تھے اور انہوں نے کہا کہ یا باری تعالیٰ وہ بندہ خاک آلود ہو، اس بندے کا ناک خاک آلود ہو جس کے سامنے آپ کا نام لیا جائے آپ وہ درود نہ پڑھے. آپ نے فرمایا آمین. کیا مطلب؟ اس کی ترغیب دی گئی ہے کہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو درود پڑھنا ضروری ہے. تو یہ نبی کی شان ہے کیونکہ ہمارے نبی نے ہمارے لیے اتنا کچھ کیا، ہماری اتنی خیر خواہی کی، تو کیا ہمیں ہر نام کے ساتھ درود نہیں پڑھنا چاہیے؟ اسی لیے آپ کو پتا ہے کہ حکومت پاکستان نے کیا کیا ہے. آپ نے دیکھا ہی ہوگا کہ ہر نام کے ساتھ درود لکھ دیا گیا، دیکھا ہی نا آپ نے. تو بریکٹ میں درود لکھا جاتا ہے اور ہمیں بھی درود پڑھنا چاہیے. اور خصوصی طور پر ہمیں جو ہے وہ صبح و شام درود کا ورد کرنا چاہیے. اور اٹھتے بیٹھتے بھی اللہم صلی علی محمد، یہ سادہ سا درود ہے، اتنا بھی بندہ پڑھ سکتا ہے، اللہم صلی علی محمد. تو اس لیے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اس کے بعد اگلی آیت عزیز طلبہ، وَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. اور اگر یہ
منہ پھیر لیں تو آپ کہہ دیجئے کہ مجھے اللہ ہی کافی ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور میں نے اسی پر بھروسہ کیا اور وہ عرش عظیم کا مالک ہے۔ تو عزیز طلبہ، اس میں ان لوگوں کی بات ہے جو بات نہیں سنتے، جو بات اب اللہ تعالیٰ نے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت بنا کر بھیجا، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین۔ اب کوئی بندہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت نہیں لینا چاہتا تو اس کی مرضی۔ چنانچہ اللہ فرماتے ہیں کہ ان کو کہہ دو اگر تم نے نہیں بات مانی کوئی بات نہیں، میرے لیے اللہ ہی کافی ہے اور اس کے سوا کوئی معبود نہیں، میرا اللہ پر ہی توکل ہے اور وہی عرش عظیم کا مالک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کو سمجھنے کی توفیق عطا